اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں سائم عباسی اور اس وقت میں موجود ہوں ملا عثمان غنی بن دیوان مری میں۔ یہ میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مسجد زیر تعمیر ہے جس کا نام ہے بلال مسجد۔ اس کے تعمیر کا جو کام ہے وہ 2 سال قبل جو ہے وہ آغاز کر دیا گیا تھا۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں کی محنت سے، آپ لوگوں کے تعاون سے بہت ہی خوبصورت مسجد جو ہے وہ تیار ہوئی ہے۔ ابھی اس کے اندر کے کچھ لوازمات باقی ہیں جس میں کارپیٹ، اسپیکر، پلستر، کھڑکیاں وغیرہ جو ہیں وہ باقی ہیں۔ آپ لوگوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ 2 ماہ بعد جو ہے وہ رمضان کریم جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے۔ ہم لوگوں کی کوشش ہے کہ مقدس مہینے کے شروع ہونے سے قبل اس میں باقاعدہ طور پہ جو نماز کا وہ اہتمام کیا جا سکے۔ میری تمام لوگوں سے گزارش ہے، جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، کہ آپ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں۔ آپ لوگوں نے پہلے بھی ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ اس میں کار خیر میں حصہ ڈالا تھا، اب بھی آپ لوگوں اس میں حصہ ڈالیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور لوگ اس میں اپنا حصہ ڈال سکیں۔ اس ویڈیو کے اینڈ پہ آپ لوگوں کو تمام انتظامیہ کے نمبر بھی مل جائیں گے جس پہ آپ رابطہ کر کے اس میں اپنے اس کار خیر میں حصہ ڈال سکتے ہیں۔ شکریہ۔ شریعت ہی اللہ۔